बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी आपकी खिदमत में मार्च 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ हाजिर। मंथली प्रेडिक्शंस इस बार थोड़ी लेट रिकॉर्ड हो रही हैं। उसकी वजह ये है कि एक तो 3 मार्च को होने वाला चांद ग्रहण, उसके इम्पैक्ट 12 के 12 स्टार्स के ऊपर आ रहे थे, हम उसका इम्पैक्ट भी देखना चाह रहे थे। और इसी मार्च में आखिरी दिनों में, यानी आखिरी दिनों में 20-21 के करीब नौरोज़ भी आ रहा है। नौरोज़ का इम्पैक्ट जो है वो ज़ोडिएक साल के तहवील के तौर पे बहुत ही ज़्यादा होता है। जिस तरह न्यू ईयर की प्रेडिक्शंस बहुत अहम होती हैं, उसी तरह नौरोज़ की प्रेडिक्शंस भी बहुत अहम होती हैं। तो हमने इन वीडियोज़ में ना सिर्फ के मंथली प्रेडिक्शंस का मुकम्मल अहवाल देखा है, ना सिर्फ के इस महीने में होने वाले ग्रहण का अहवाल देखा है, बल्कि इस महीने में होने वाला तहवील साल, ज़ोडिएक ईयर के चेंज होने का इवेंट, जो कि साल का सबसे बड़ा इवेंट होता है नौरोज़, उसको भी देखा है। दूसरा सवाल आप अक्सर करते हैं कि क्या ये प्रेडिक्शंस जो हैं वो सन साइन के हवाले से हैं या मून साइन के हवाले से हैं। तो हम आपको जो है वो हमेशा ये बताते हैं कि ये प्रेडिक्शन सन साइन और मून साइन दोनों के तमाम एस्पेक्ट्स को देख कर बनाई जाती हैं। ये आपके लिए इक्वली बेनिफिशियल हैं, सन साइन के हवाले से भी और मून साइन के हवाले से भी। इन वीडियोस का मुकम्मल अहवाल जो है वो बताने से पहले आपसे रिक्वेस्ट ये है कि अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें, वीडियोस को लाइक एंड शेयर करते रहें और अपनी मोहब्बत का एहसास ख़ास तौर पे हमें अपने मैसेजेस में, अपने कमेंट्स में ज़रूर भेजते रहिए। आपकी मोहब्बत का एहसास हमारे लिए बहुत ज़्यादा कीमती है। निज़ाम बरूज के 7वें स्टार लिब्रा की बात कर लें तो लिब्रा के लिए मार्च 2026 मजमूई तौर पे एक एवरेज या एवरेज से गुड जो है वो महीना साबित हो सकता है। इस दौरान ज़िंदगी में जारी मसाइल जो है वो बढ़ सकते हैं, खुद पे काबू रखना बहुत ज़रूरी होगा। क्रिएटिविटी बहरहाल इनकी बढ़ रही है। महीने के आगाज़ में प्लैनेटरी पोजीशन जो है वो इस किस्म की बन रही है जो मोहब्बत, एजुकेशन और मेंटल सिचुएशंस को जो है वो मुतहर्रिक कर रही हैं और ऐसी सूरत में इंसान बाज़-औक़ात गलत फ़ैसले कर जाता है। महीने के वस्त में ज़िम्मेदारियों में थोड़ा सा इजाफा हो रहा है। रोज़मर्रा मामलात में एहतियात लाजिम होगी। मोहब्बत के मामलात इस महीने में खासे नाजुक रहेंगे, ख़ास तौर पे अगर आपकी मोहब्बत जो है वो नेगेटिविटी की बेस पे है, किसी भी तरह की लस्ट की बेस पे है, या कोई जो है वो मोहब्बत का मकसद कोई पैसा या मटीरियल फ़ायदा या कोई फ़िज़िकल फ़ायदा है, तो वो आपकी मोहब्बत में अच्छे खासे उलझाव पैदा हो सकते हैं। रोज़मर्रा मामलात में बहरहाल एहतियात की ज़रूरत है और शादीशुदा लोगों के वक्त जो है वो निस्बतन बेहतर है। वो लोग के जिनकी शादियों को 6-7 साल का अरसा गुजर गया, 5 साल से 7 साल का अरसा गुजर गया, उनके लिए तो चीज़ें बेहतर हैं, लेकिन बाकी जज्बाती उलझनें बहरहाल मौजूद हैं उन लोगों के लिए कि जिनकी शादियों में थोड़ा वक्त कम गुजरा है, या नई शादियों का मतलब है कि कम अज़ कम 2-3 साल से कम का अरसा गुजरा है। मुलाज़मत पेशा अफराद को नई नौकरी या अपनी पसंद की तब्दीली के मौके मिल सकते हैं। बेरोज़गार अफराद के लिए नौकरी हासिल करने के इम्कानात बड़े मजबूत हैं। ख़ानदानी ताल्लुकात मजमूई तौर पे एवरेज हैं। तलबा को तालीम में रुकावटों का सामना हो सकता है। माली लिहाज से यह महीना काफ़ी बेहतर है, इसके इम्कानात बहुत हैं। मैदे से मुताल्लिक मसाइल सेहत को मुतासिर कर सकते हैं। बैरून मुल्क सफ़र के ख्वाहिशमंद अफराद के लिए यह महीना साजगार हो सकता है। कैरियर के लिहाज से यह महीना बहरहाल उतार चढ़ाव से भरपूर साबित हो सकता है। मुलाजमत तब्दील करने के ख्वाहिशमंद अफराद को कामयाबी मिल सकती है। तवील अरसे से नौकरी की तब्दीली की कोशिश करने वालों के लिए अब ये मौके पैदा हो जाएंगे कि उनको नौकरी मिल सकती है। उनको कोई जो है बैरून मुल्क से भी नौकरी की ऑफ़र हो सकती है, पसंदीदा जगह ट्रांसफ़र भी हो सकती है, आला अफ़सरान से बातचीत फ़ायदा मंद भी हो सकती है। और बेरोज़गार अफराद को इस महीने मुलाजमत मिलने के कवी इम्कान हैं। मैं बार बार ये बात करूँ, महीने के आखिरी हिस्से में मुलाजमत में आपकी पोजीशन बड़ी मजबूत हो सकती है, तरक्की के इम्कानात भी हैं, बोनस वगैरह भी मिल सकते हैं। कारोबारी अफराद के लिए ये महीना खासा बेहतर रहेगा। कारोबार में नुमायाँ तरक्की देखने को मिल सकती है। कारोबारी शराकत के साथ ताल्लुकात बड़े खुशगवार हो सकते हैं। बाहमी एतमाद कायम रखा जाए तो ज़िंदगी बड़ी सुकून से गुजर जाएगी। मनसूबाबंदी को शराकत के साथ जो है मिला के, यानी आपकी बिज़नेस पार्टनरशिप हो, लाइफ पार्टनरशिप हो, मनसूबाबंदी के साथ करें तो फिर आपके लिए जो है वो कारोबार में भी फ़ायदा होगा और लाइफ में भी फ़ायदा होगा। फाइनेंशियल्स की बात कर लें तो मार्च 2026 फाइनेंशियली बेहतर हो सकता है। ख़ास तौर पे अपनी आमदन और अखराजात में अगर तवाज़ुन रखेंगे तो चीज़ें बहुत बेहतर हो जाएंगी। महीने के आगाज़ में आमदनी के एक या एक से ज़्यादा ज़राए बढ़ सकते हैं, यानी आप एक काम कर रहे हैं तो एक में 1 से 2 भी हो सकते हैं और 2 से 3 भी हो सकते हैं।
جس کی وجہ سے مالی دباؤ آپ کا کافی حد تک کم ہوگا، لیکن خرچہ زیادہ ہونے کی وجہ سے وہ مالی جو ہے نا وہ آسودگی زیادہ دیر رہے گی نہیں۔ اگر آپ نے خرچے کو قابو کر لیا تو پھر چیزیں بہتر ہو جائیں گی۔ تنخواہ دار افراد کو اپنی محنت کا فائدہ مل سکتا ہے، آمدنی میں بتدریج بہتری ہوگی اور ترقی کے چانسز بالکل ہیں، جیسا کہ میں نے بار بار ذکر کیا۔ کاروباری لوگوں کے لیے سرمایہ کاری کے اچھے موقع سامنے آ سکتے ہیں، پرانے فائدے یعنی پرانے فیصلے یا پرانے ایسے معاملات جو رکے ہوئے تھے ان سے ان کو فائدے ہو سکتے ہیں۔ اخراجات مجموعی طور پہ اگر آپ قابو میں رکھ لیں، غیر ضروری خرچ سے بچتے رہیں تو پھر کامیابی ہے۔ اسٹاک ایکسچینج یا فائنینشیل کسی اسکیم میں سرمایہ کاری کر رہے ہیں تو بہت زیادہ احتیاط کریں، مالی منصوبہ بندی کے ساتھ آگے بڑھیں، کیونکہ فائدے کے امکانات تو موجود ہیں لیکن ذرا سی کوتاہی نقصان بھی کروا سکتی ہے۔ مہینے کے آخر میں مالی صورتحال مزید مستحکم ہو سکتی ہے، بچت کرنے کے موقع بھی میسر آئیں گے۔ قرض لینے یا کسی کو رقم ادھار دینے سے پہلے اچھی طرح سوچنا ہوگا تاکہ بعد میں کسی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ لو میرجز یا پرسنل ریلیشنز کی بات کر لیں تو محبت کے معاملات میں یہ مہینہ اتار چڑھاؤ سے بھرا ہوا ہوگا۔ لسٹ کی پیک بہت زیادہ ہوگی، ملٹیپل ریلیشنز کے چانسز یہ جو گرہن ہیں انہوں نے بہت بڑھا دیے ہیں، اور میں بار بار ہر سٹار میں یہ بات کر رہا ہوں کہ اس بار لسٹ کی پیک ینگسٹرز کی نسبت گرون اپس میں زیادہ ہوگی۔ اس وقت ہو سکتا ہے کہ آپ کے کچھ رومانٹک مومنٹس بہت زیادہ ہو جائیں، لیکن اگر محبت پاکیزگی کی بنیاد پہ نہیں ہے تو یہ آپ کے جو ہے نا رشتے کو توڑ بھی سکتے ہیں، اور ایک سے زیادہ افراد کی طرف آپ کا جو ہے وہ جذباتی کشش پیدا ہو سکتی ہے، اور ایسی صورت میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ تھوڑے کہے کو زیادہ سمجھیے۔ ملٹیپل ریلیشنز بہت زیادہ نقصان دہ ہو سکتے ہیں، اور ایسی صورت میں اپنے جو ہے نا اسپاؤس کے ساتھ وفاداری اور اعتماد جو ہے وہ دونوں بہت ضروری ہیں، اور دوسرا تحمل کا جو ہے وہ دامن بھی ساتھ ساتھ تھامے رکھیے، گھر نہیں ٹوٹیں گے ورنہ طلاق کی شرح بڑھ رہی ہے۔ اور محبوب کے ساتھ یعنی اپنے بلاوڈ کے ساتھ اگر آپ جو ہے نا اپنی لو میرج کی پلاننگ کر رہے ہیں تو پھر آپ کو بڑی جد و جہد کرنی پڑ سکتی ہے پاکیزگی کے معاملے میں۔ شادی شدہ افراد کے لیے یہ مہینہ بہت بہتر ہے، اسپاؤس کے ساتھ محبت میں اضافہ ہوگا، اگرچہ کچھ مسائل آ سکتے ہیں لیکن اس کے باوجود چیزیں بہتر رہیں گی، بالآخر معاملات قابو میں آ جائیں گے اور تعلقات معمول پہ آنا شروع ہو جائیں گے۔ فیملی اور فرینڈز کی بات کریں تو یہ مہینہ فائنینشیل اعتبار سے خاصا مضبوط جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ آمدنی کے ایک سے زیادہ ذرائع پیدا ہو رہے ہیں، روز بروز آمدنی میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اگر اخراجات کو کنٹرول کر لیں، اخراجات میں کمی کر لیں، جس کے مہینے کے آخری ہفتے میں تو چانس شاید بن جائیں گے لیکن اس سے پہلے مشکل ہوں گے، تو پھر مالی استحکام حاصل ہو جائے گا، سرمایہ کاری کے موقع بھی میسر آ جائیں گے۔ درست سمت میں درست فیصلے کے ساتھ سرمایہ لگانا فائدہ مند ہوگا، جذباتی ہو کے نقصان کر بیٹھیں گے۔ اسٹاک مارکیٹ سے بھی کسی حد تک اچھا منافع مل سکتا ہے، لیکن یہ ہے کہ اس آمدنی کو اگر سوچ سمجھ کے خرچ نہیں کریں گے تو وہ بے فائدہ چلی جائے گی۔ مستقبل کے لیے مالی بنیاد یعنی فائنینشیل فاؤنڈیشن بنانے کا وقت بھی بہت بہترین ہو سکتا ہے اگر آپ اس کو پلاننگ کے ساتھ آگے بڑھائیں تو۔ ہیلتھ کی بات کر لیں تو ہیلتھ کے حوالے سے یہ مہینہ کسی حد تک ویک ہے، کیونکہ مہینے کے آغاز سے لے کے 26-27 مارچ تک ہیلتھ کے مسائل بار بار بنتے رہیں گے، خاص طور کے اوپر آپ کا میٹابولزم، معدے کا نظام، ہاضمہ، اور آپ کی گٹ کیئر بہت اہم ہے۔ لاپرواہی کی صورت میں صحت کے شدید مسائل بھی ہو سکتے ہیں، اور ایسی صورت میں جو ہے نا خاص طور پہ 26 مارچ سے پہلے اپنی ہیلتھ کا دھیان کرنا بہت ضروری ہے، اور 26 مارچ کے بعد آخری کچھ دنوں میں صحت بڑی تیزی سے بہتر ہو جائے گی۔ اس مہینے آپ کو اپنے گھر کی کسی بزرگ خواتین، بڑی بہن یا والدہ کی ہیلتھ کی طرف سے بھی دباؤ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور اس وقت آپ کی جو ہے خاص طور کے اوپر ریپروڈکٹری ہیلتھ بھی سینسٹیو ہو سکتی ہے۔ سو ڈونٹ ٹیک اٹ لائٹ، اپنی ڈائٹ کا بھی دھیان کریں، اپنی دوائی کا بھی دھیان کریں، اور اپنی ایکسرسائز کا بھی دھیان کریں۔ لکی نمبرز کا ذکر کر لیں تو لکی نمبرز اس مہینے میں جو سب سے زیادہ سپورٹیو نمبر ہے وہ ہے 3 نمبر بہت لکی ہے۔ اس وقت جو سب سے زیادہ جو ہے وہ آپ کے لیے جیم سٹون سپورٹیو ہے وہ سفید عقیق، وائٹ اگیٹ، وہ آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہوگا۔ اگر آپ جو ہے وہ صدقہ جو ہے وہ دینا چاہ رہے ہیں تو صدقہ آپ کے لیے اس مہینے میں خاص طور کے اوپر سفید کپڑے کا یا پھر جو ہے وہ کالے چنے کا صدقہ بہت زیادہ سپورٹیو رہے گا۔ لکی ڈے کی بات کر لیں تو لکی ڈے بدھ کا دن آپ کے لیے بہت زیادہ لکی رہے گا۔ لکی کلر آپ کے لیے خاص طور کے اوپر سلور گرے یا لائٹ گرے کے یا سموک گرے کے جو شیڈز ہیں، گرے کے شیڈز خاص طور پہ
وہ بہت زیادہ آپ کے لیے سپورٹیو ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اور سورت آف دا منتھ کی بات کر لیں تو سورت آف دا منتھ میں سورہ فتح، انا فتحنا لک فتحا مبینا، اس کی تلاوت کر لیں تو انشاءاللہ تعالی اللہ آپ کے اوپر بڑی کرم نوازی کرتا رہا ہے اور کرتا رہے گا۔ اور کائنات میں جو سب سے زیادہ برکت، رحمت، کرم اور فضل والا عمل ہے وہ وہی ہے جو اللہ خود کرتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہ اور اس کے فرشتے سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی اہل بیت کی بارگاہ میں درود کا نذرانہ پیش کرتے ہیں۔ تو اے ایمان والو، تم بھی سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرتے رہو، اور ان کی بارگاہ میں جو ہے وہ سلام پیش کرتے رہو، وسلموا تسلیما، اور سلام ایسے پیش کرو جیسے پیش کرنے کا حق ہے۔ سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین اور اہل بیت کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ اگر آپ پیش کرتے رہیں گے تو جتنی مشکلات میں نے آپ کو بتائی ہیں یہ آپ کے قریب بھی نہیں پھٹک سکیں گی۔ جتنا زیادہ سے زیادہ درود پڑھ سکتے ہیں وہ پڑھیں، اور پھر دیکھیں اللہ کیا کرتا ہے۔ ناظرین، ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔